लेकिन आपको पता है ना कि मुल्क में पेट्रोलियम प्राइस बढ़ रहे हैं बड़े चले जा रहे हैं। आप कभी 100 रुपये बढ़ाते हैं, कभी आप 55 रुपये बढ़ाते हैं, कभी आप 40 रुपये बढ़ाते हैं। फिर जब कम करने की बात आती है, बाय द वे आज भी फ्राइडे है, तो कम करने की बात आती है तो कभी 5 रुपये कम कर देते हैं, कभी 20 रुपये कम कर देते हैं और कहते हैं कि जी हमने देखें। और फिर बड़े बड़े फ्लायर PMLN के जो एक्स पे उनके जो हैंडल्स हैं उस पर बड़े बड़े फ्लायर के वाटर रिलीफ तालियाँ। मैं एक बड़े मज़े की बात बताती हूँ। मैं बहुत ज़्यादा ट्रैवल करती हूँ, मतलब मैं वो खातून हूँ जो इस्लामाबाद से गिलगित बल्तिस्तान बाय रोड जाती हूँ, गुजरात तक बाय रोड गई हूँ, कश्मीर मैंने बाय रोड ट्रैवल किया। इस्लामाबाद से मैं कराची बाय रोड आती हूँ, 1 गो में आती हूँ, 16 से 17 घंटे में पहुँचती हूँ। इस दफ़ा मैंने कहा यार मतलब पेट्रोल इतना महंगा है, फिर गाड़ी की मेंटेनेंस अलग होती है, पेट्रोल अलग होता है, ये सारी चीज़ें अलग होती हैं। तो मैंने तो इस दफ़ा मैंने कहा छोड़ो रहने दो, वैसे भी गर्मी बहुत है। तो मेरी अपनी ट्रैवलिंग पे एक बड़ा मेजर कट लगा है कि मैं अब उस तरह से ट्रैवल नहीं करती जिस तरह से मैं पहले ट्रैवल करती थी। अब मसला ये है कि जब PMLN वालों से पूछो कि जी आपने देखे इतना जुल्म किया, पेट्रोल बढ़ा दिया, उनका जी जंग लगी पड़ी है। अरे भाई जहाँ जंग लगी पड़ी है ना, वहाँ भी इतना पेट्रोल नहीं बढ़ा। इंडिया में 4 साल बाद 3 रुपये बढ़ा, उनकी आवाम ने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया। बांग्लादेश में मेरा ख्याल है कुछ रुपए बढ़ा। मतलब जंग अल्लाह ना करे क्या पाकिस्तान में लगी पड़ी है। भाई आप सीधा सच्ची बात बताएं। आपने लेवी में पैसे, लेवी टैक्स की मद में आप आवाम को लूट रहे हैं और उसकी वजह यह है कि आपका जो FBR का डिपार्टमेंट है वो जो आपका टैक्स कलेक्शन का एक टारगेट होता है वो उसको अचीव नहीं कर सका। जो शॉर्टफॉल है वो 800 से 8000 से ऊपर पहुंच चुका है। तो भाई मेरे आप इस बात को खुद भी समझिए और लोगों को भी सच बताइए। IMF ने कहा कि जी आपने टैक्स कलेक्ट नहीं किया। अब बजाय इसके कि आप उनको कहते हैं कि जी ये वजह थी हम करेंगे, आपने उनको कहा कि जी हम ना ऐसे करेंगे, लेवी की मद में टैक्स बढ़ा देंगे और पेट्रोलियम प्राइसें बढ़ा देंगे, आवाम से ले देंगे। सबसे आसान तरीका। FBR की जो इस वक्त परफॉर्मेंस है वो वर्स्ट है। अब मैं ये बात तो कर रही हूँ, ऐसा ना हो कि FBR के नोटिस मुझे आना शुरू हो जाए कि अच्छा जी हम अच्छी परफॉर्मेंस दिखाते हैं, आ जाए जी हमारे पास। मैं कहीं पे सुन रही थी, एक बड़े सीनियर इकोनॉमिस्ट है हारून साहब, वो बता रहे थे कि जो टैक्स कलेक्शन का जितना भी ये प्रोसेस होता है ना, 90 to 95% टैक्सेस तो ऑटो कलेक्शन पे है। मतलब वो तो जैसे ही महीना ख़त्म होता है, जैसे मेरी और आपकी बहुत सारे जो सैलरी क्लास है उनकी सैलरी से ठक टैक्स कट जाता है, तो वो तो ऑलरेडी वहाँ पर चला जाता है। तो मेरा ख्याल है कि ये बड़ा बुरा आइडिया है जिसका भी है। पेट्रोल बढ़ता है, हर चीज़ की कीमत बढ़ती है। ईद पे तकरीबन लोग ये बता रहे हैं कि 25 से 30% जो है वो शॉपिंग लोग नहीं कर पाए, लोग कुर्बानी नहीं कर पाए। लेकिन फिर वही बात है कि देयर इज़ नो कनेक्शन बिटवीन द गवर्नमेंट एंड द आवाम। तो बस ऐसे ही रहिए, जीते रहिए। जी नाज़रीन, इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान का जो मौसम है ना, ये जून है और जून तक उसका मौसम बड़ा अच्छा रहता है। मुझे याद है मैं गिलगित बल्तिस्तान 3-4 दफ़ा गई हूँ। 2020 के मैंने इलेक्शन भी कवर किए हैं और उससे पहले भी गई हूँ मैं। ये जो सीज़न है ना, ये बाय द वे चेरीज़ का सीज़न है। तो जितने भी जो इलेक्शन करने गए हुए हैं, इलेक्शन कैंपेन करने गए हुए हैं, वो रच के साथ चेरीज़ खा रहे होंगे। और जान तो बनानी है क्योंकि एक दूसरे के ऊपर तनकीद भी करनी है। लेकिन उसके बाद क्या, मैं ज़रा कैप्टन सफदर की बात करती हूँ। कैप्टन सफदर इस किस्म की इलेक्शन कैंपेन्स में नज़र आ जाते हैं, ऑल्दो के बेचारे कहीं और नज़र नहीं आते, बट स्टिल वो वहाँ पर नज़र आते हैं। उन्होंने बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के लिए जो कहा, मरीम नवाज़ साहिबा के लिए भी कहा कि लोग कहते हैं, नवाज शरीफ साहब से लोग कहते हैं कि जी 1 साल के लिए आप मरीम नवाज़ को सिंध का CM बना दें। इस पर तो हम हमेशा बात करते हैं, लेकिन उन्होंने एक बड़ी दिलचस्प बात की। उन्होंने कहा जी जो रोटी कपड़ा और मकान ये तो अल्लाह ताला दे ही देता है, लेकिन पीपल्स पार्टी ये बताए कि उन्होंने सिंध की आवाम को क्या दिया। सिंध की आवाम को ना आप कोई वेलफेयर के प्रोग्राम्स दे सके। BISP खुद राना सनाउल्लाह साहब अब एतराफ़ कर रहे हैं कि जी ये इसमें करप्शन भी है, लोगों को ये फ़कीर भिखारी बनाने के मुतरादिफ भी है वगैरह वगैरह। तो कैप्टन सफदर साहब ने ये बात उठाई है कि जो गवर्नेंस पे बात उठाई है। लेकिन कैप्टन सफदर साहब आपके लिए तो तालियां कि आपने ये बात कम से कम की है। और किससे की है? जो आपके इत्तेहादी हैं, और वो ऐसे इत्तेहादी हैं कि अगर वो अपनी बैसाखी थोड़ी सी अलग कर लें तो फिर आपकी हुकूमत कहीं रहेगी नहीं। लेकिन यही बात अगर मैं पीपल्स पार्टी पे कहूँ कि आप उन पर तनकीद कर रहे हैं और आपने अपनी बैसाखी उनको दी हुई है, आप यूँ कर लें वो धड़म से नीचे गिर जाएगी। लेकिन ये करना मकसूद नहीं है, क्योंकि जब इलेक्शंस होते हैं ना, तो हमने 2024 का इलेक्शन भी देखा था, यही बिलावल भुट्टो जरदारी थे जो नवाज शरीफ को, पूरी PMLN की क़यादत को शदीद तनकीद का निशाना बना रहे थे, शदीद किस्म की तनकीद कर रहे थे। और जो ये इलेक्शन हुआ
سر جوڑ کے بیٹھ گئے, اتحادی بن گئے, انہوں نے گورنر اور آئینی عہدے لے لیے, زرداری صاحب صدر بن گئے. تو یہ جو ملک کا نظام ہے نا, کیپٹن صفدر ہوں, رانا ثناء اللہ صاحب ہوں, خرم دستگیر صاحب ہوں, اختیار ولی صاحب ہوں, یہ الیکشن کیمپین جب چل رہی ہوتی ہے نا تو لوگوں کے مزاج ہی الگ ہوتے ہیں. اور میں حیران اس لیے ہوتی ہوں کہ کیا عوام اتنی بے وقوف ہے. اگر کہ آپ سیریسلی کسی پہ تنقید کریں جو جائز تنقید ہے, اگر آپ کراچی پہ سندھ پہ تنقید کرتے ہیں تو وہ جائز تنقید ہے, لیکن یہ تنقید آپ کی ٹیمپریری کیوں ہوتی ہے, صرف اس وقت کیوں ہوتی ہے جب الیکشن ہوتے ہیں یا آپ کو انتخابی مہم چلانی ہوتی ہے یا آپ کو لوگوں سے ووٹ دینے ہوتے ہیں, لینے ہوتے ہیں. تو یہ چیز جو ہے نا یہ پھر اچھی بات نہیں ہوتی, کیونکہ آپ نے 4 دن کی تقریریں کرنی ہے, اپنے مطلوبہ اپنے نتائج حاصل کرنے, پھر آپ نے یہاں پر آنا ہے, ہاتھ ملانا ہے. اور بائی دا وے یہ جو بجٹ انہوں نے 5 جون سے 10 جون کیا ہے نا, کچھ لوگوں کا کہنا یہی ہے کہ اس کی وجہ بھی اصل میں جی بی تھی, الیکشنز تھے, کیونکہ اگر 7 جون کو بجٹ آتا ہے, مہنگائی کا طوفان آتا ہے, تو ادھر جی بی کا الیکشن تو بڑھ گیا, تو اس لیے. تو بہرحال یہ ساری گیمکس ہیں اور عوام جو ہے نا بڑی باؤشر ہو چکی ہے, اتنی بیوقوف رہی نہیں ہے جتنے اب سیاستدان ان کو سمجھتے ہیں. جی, اور بڑے مزے کی بات ہوئی جب خرم دستگیر صاحب نے کہا, جب گلگت بلتستان کے الیکشن میں جب وہ کیمپین کر رہے تھے, انہوں نے کہا کہ جی آپ فیصلہ کر لیں کہ آپ کو لاہور چاہیے, گلگت بلتستان لاہور جیسا چاہیے, یا آپ کو کراچی جیسا چاہیے. تو مجھے تو لگتا ہے کہ وہاں پر بات ہی ختم ہو گئی, مطلب یہاں پہ تو فیصلہ ہی ہو گیا. مطلب کون چاہے گا کہ گلگت بلتستان جیسی حسین وادی, حسین ترین جو ان کے مقامات, پرفضا مقامات, اس کا اثر کراچی جیسا ہو جائے. تو بھائی یہاں تو میں کہتے ہیں نا کہ بھئی بات ہی ختم ہو گئی. جو میں کوئی بات ہوتی نا, جو جنزی بات کرتے ہیں نا کہ میں نہیں سہتا, میری بیٹی جب کوئی بات ہوتی نا کہتی اماں میں نہ سہتی, میں نہ سہ پاتی. تو میرا خیال ہے کہ یہ پیپلز پارٹی والوں کے لیے یہ بات ایسی ہے کہ ان کو یہ بات سہنی نہیں چاہیے تھی. اچھا, دلچسپ کیا ہوا, خرم دستگیر صاحب نے یہ بات کر دی, عوام نے لاہور اور کراچی پہ نو پہ نعرے لگا دیے. اس کی ایک اور وجہ ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ جو گلگت بلتستان کے لوگ ہوتے ہیں نا, وہ بہت بڑی تعداد میں کراچی میں رہتے ہیں, ان کی سردیاں کراچی میں گزرتی ہیں, روزگار کے لیے بھی وہ کراچی آتے ہیں, ایجوکیشن کے لیے بھی وہ کراچی آتے ہیں. تو کراچی کا جو کھنڈرات اور موئن دڑو, سڑکیں, غلاظت, ٹرانسپورٹیشن بدترین, یہ جو ٹوٹی پوٹی سڑکیں, یہ سب انہوں نے بہت اچھی طرح سے نہ تو دیکھی ہوئی ہیں بلکہ ایکسپیرینس کی ہوئی ہیں. تو انہوں نے تو کانوں کو ہاتھ لگائے. لیکن اس کا جواب کیا دیا ہمارے میئر صاحب نے, مرتضیٰ وہاب صاحب نے. انہوں نے, میں حیران ہو رہی تھی, مطلب جوال, وہ کہتے ہیں نا سوال گندم اور جواب چنا, وہ کہہ رہے جی کراچی میں تو سارے لوگ آتے ہیں, کراچی میں تو غریب پرور شہر ہے, سب کو پالتا ہے, سب کو روزگار دیتا ہے, فلاں کرتا ہے. ارے بھائی, اگر کراچی یہ سب کرتا ہے اور یہ کراچی کی کیپیسٹی ہے اور کراچی سے پورے ملک سے لوگ آتے ہیں, تو آپ کو تو کراچی کو حقیقی پیرس بنانا چاہیے تھا. یہ وہ والا پیرس نہیں جو شرمیلا فاروقی صاحبہ نے کہا کہ ان کو یہ کراچی جو ہے وہ پیرس ہے. میں کہتی ہوں کراچی پیرس سے بھی کہیں بہتر ہو سکتا ہے اگر پیپلز پارٹی کے اندر تھوڑی سی کراچی کے ساتھ لوائلٹی ہو اور تھوڑی سی ان کی ول ہو. تو میرا خیال ہے دیر از نو کمپیریزن. اور ایک اور بددعا دی ہے مرتضیٰ وہاب صاحب نے ہنزا کو. انہوں نے کہا میں چاہتا ہوں ہنزا بھی کراچی جیسا بن جائے. وہ جو ہے نا سارے سجدے میں پڑے ہوئے ہنزا والے کہ اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے. بٹ اینی ویز دس از پالیٹکس, بٹ دس از ناٹ پالیٹکس جو کراچی کا آپ نے حال کیا. ناظرین, آپ جانتے ہیں نا کہ جو کراچی اور لاہور کے موازنے کی بات ہو رہی تھی, وہ کھانوں سے بات آگے چلی گئی ہے اور بات ہو گئی گورننس کی. اور معاملہ تو اب یہاں تک بھی آ گیا ہے کہ مریم نواز صاحبہ کو ایک دن کے لیے کم از کم کراچی کا سی ایم بنا دیا جائے. لیکن جو یہ بات کر رہے ہیں نا, وہ ان کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ مشورہ تو بہت اچھا ہے لیکن ایک دن کافی بالکل بھی نہیں ہوگا. جو کراچی کی صورتحال ہے, کیونکہ کراچی ایک اتنا بڑا شہر ہے, میٹروپولیٹن شہر ہے اور 3 سے 4 کروڑ کی آبادی ہے. تو میرا خیال ہے مریم نواز صاحبہ جو لاہور میں کام کر رہی ہیں, دیٹ از ریئلی امیزنگ. اور ٹھیک ہے, بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جہاں پہ شاید نگلیکٹڈ بھی ہو, نہیں بھی اس طریقے سے ہوا ہو, لیکن اگر دیر از نو کمپیریزن آف کراچی اینڈ لاہور. تو میری تو دعا ہے کہ مریم نواز صاحبہ کو ایک دن کے لیے نہیں, کم از کم 1 مہینے کے لیے کراچی کا سی ایم بھی بنا دینا چاہیے, اور جو میئر کراچی ہیں ان کا اضافی چارج بھی دے دینا چاہیے. اب کچھ لوگ اس پر اعتراض یہ کریں گے کہ جی بلدیاتی انتخابات جو ہے وہ پنجاب میں تو ہوئے نہیں. بے شک نہیں ہوئے, غلط ہے کہ نہیں ہوئے, لیکن اگر میں کراچی شہر کی بات کروں تو جو پیپلز پارٹی نے کراچی شہر کے ساتھ کیا ہے,
وہ الفاظ میں بیان کرنا تو مشکل ہے. میں جب آتی ہوں اور یہاں پر میں جب کراچی کے حالات اور کراچی کی سڑکیں اور کراچی کی گلیاں اور کراچی کا ٹرانسپورٹ, تو مجھے لگتا ہی نہیں ہے کہ یہ وہ شہر ہے جو کراچی کا 60 to 65% پورے ملک کا ریونیو جنریٹ کر کے دیتا ہے. مطلب بزنس ہب ہے کراچی میں. جو اسکلز ہیں کراچی کا, جو نوجوان ہے کراچی کے نوجوان کو آپ نے کیا دیا ہے, مطلب ان کے پاس نوکریاں نہیں ہیں. مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے یہ دیکھ کے کہ اس گرمی میں, جو کراچی شہر میں سے گرمی ہے 39-38 ٹیمپریچر, 44 پلس اس کی فیل جاتی ہے, اس میں کراچی کا نوجوان بائکیں چلا رہا ہے, خالی کراچی کا نوجوان فوڈ پانڈا چلا رہا ہے. تو میں تو یہ کہتی ہوں کہ مریم نواز صاحبہ کو ایک دن کے لیے نہیں بلکہ کم از کم ایک مہینے کے لیے, اس میں کم از کم کراچی کا ٹریفک ٹھیک ہو جائے گا. شاید وہ جو بڑی تاریخی یونیورسٹی روڈ ہے جو اللہ اللہ کر کے اب FW کو دی گئی ہے, تو شاید وہ بن جائے. وہ کب کی بن چکی ہوتی, کراچی کا ٹرانسپورٹ ٹھیک ہو چکا ہوتا, کراچی کی روڈز ٹھیک ہو چکی ہوتی, کراچی کا کوڑا مکمل طور پر اٹھ چکا ہوتا. آپ جس راستے سے گزرے کوڑوں کے ڈھیر نظر آتے ہیں. پیپلز پارٹی کی بیسیکلی یہ روایت نہیں ہے, ان کا مزاج نہیں ہے. میں انٹیریئر سندھ میں نے بہت زیادہ ٹریول کیا. میں اگر چھوٹا سا واقعہ آپ کو سناؤں, آغا سراج درانی صاحب کی ایک دفعہ الیکشن کیمپین ہو رہی تھی 2013 کی. ہم ان کے گھر پہنچ گئے. اب بہت بڑی حویلی نما ان کا گھر ہے. اس کے گھر کے جسٹ اپوزٹ کھلا میدان, گندگی, غلاظت, کیچڑ, جھونپڑیاں, بچے اس میں نہا رہے, مطلب گندگی کا آپ ڈھیر کہہ سکتے ہیں وہاں پر. تو میں نے ان سے سوال کیا, میں نے کہا سر آپ کی اتنی بڑی حویلی, اتنا آپ نے سب کچھ کیا, باہر بھی صفائی کرا دیتے. تو بڑے, اب تو خیر اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے, ان کا انتقال ہو چکا, بڑے کہتے ہیں آپ نے آنے سے پہلے بتایا ہوتا. تو اس لیے میں کہتی ہوں کہ کراچی کی صفائی ستھرائی مینٹیننس پیپلز پارٹی کے مزاج میں نہیں ہے. تو میرا خیال ہے کہ آپ ان سے شکایت نہ کریں, اللہ سے دعائیں کریں اور مریم نواز سے امید کریں.